अस्सलाम वालेकुम, आदाब, तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नजर। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली में दफा 370 को बहाल करने की करारदाद पेश, अक्सरियत वोट से मंजूर। ऐवान में हंगामा आराई, अपोजिशन में बैठे बीजेपी लीडरान का जोरदार एहतजाज, ऐवान की कार्रवाई मुलतवी। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली ने अपना काम किया। दफा 370 की बहाली से मुतल्लिक करारदाद मंजूर होने के बाद वजीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान। मैंने ऐवान में सिर्फ अपना काम किया, जबकि कुछ गलत नहीं। बीजेपी मेंबरान ने ऐवान का तकद्दुस पामाल किया, उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। स्पीकर अब्दुल रहीम राथर। आइए मिलकर अपने लोगों को बेहतरी और आलमी अमन, इस्तेकाम और खुशहाली को फरोग देने के लिए काम करें। वजीर आजम मोदी ने डोनाल्ड ट्रंप को तारीखी इंतखाबात में कामयाबी पर उन्हें मुबारकबाद पेश की। बानीपुरा और लोलाब जंगलात में दो अलग अलग मुसल्लह तसादुम आराई, 2 मिलिटेंट अज़जा, 1 M4 राइफल भी बरामद कर ली गई। वादी के शुमाल व जनूब में शाबाना सर्दियों का राज बरकरार, दिन भर हल्की धूप के बीच आइंदा 24 घंटों तक मौसम खुश्क रहने की पेशगोई। और नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से पेश करदा दफा 370 से मुतल्लिक करारदाद, आधा डाल और यकीन की कमी। पार्टी करारदाद में तरामीम लाने पर गौर कर रही है ताकि लोगों के मजबूत जज्बात की अक्कासी की जाए। महबूबा मुफ्ती। अब पेश है इन खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली की कार्रवाई तीसरे रोज उस वक्त दिन भर के लिए मुअत्तल कर दी गई जब नायब वजीर आला सुरेंद्र चौधरी ने जम्मू कश्मीर में दफा 370 को बहाल करने की करारदाद पेश की, जिससे असम्बली में अक्सरियत वोट से मंजूर किया गया। करारदाद मंजूर होने के साथ ही ऐवान में मौजूद बीजेपी के अपोजिशन लीडरान ने जोरदार एहतजाज करते हुए हंगामा किया और स्पीकर के खिलाफ नाराबाजी की, जिसके बाद स्पीकर ने दिन भर की कार्रवाई मुलतवी कर दी। बुध की सुबह ऐवान की कार्रवाई जो ही शुरू हुई तो नायब वजीर आला ने जम्मू कश्मीर में दफा 370 की बहाली के लिए करारदाद पेश की, जिसको ऐवान में मौजूद स्पीकर ने मंजूर कर दिया। असम्बली के इजलास के फौरन बाद नायब वजीर आला सुरेंद्र चौधरी ने हुकूमत की जानिब से एक करारदाद पेश की, जिसमें लिखा गया था यह असम्बली खुसूसी और आईनी जमानतों की अहमियत की तौसीक करती हैं, जिसकी हिफाजत की गई है। जम्मू कश्मीर के लोगों की शनाख्त, सकाफत और हुकूक और यकतरफा तौर पर हटाए जाने पर तशवीश का इजहार करता है। करारदाद में मजीद कहा गया कि यह असम्बली हुकूमत हिंद से मुतालबा करती है कि वो जम्मू कश्मीर के लोगों के मुंतखब नुमाइंदों के साथ खुसूसी हैसियत की बहाली, आईनी जमानतों और उन दफात को बहाल करने के लिए आईनी तरीकेकार पर काम करने के लिए बातचीत शुरू करे। इसमें यह भी पढ़ा गया कि यह असम्बली इस बात पर जोर देती है कि बहाली के लिए किसी भी अमल को कौमी इत्तेहाद और जम्मू कश्मीर के लोगों की जायज उमंगों का तहफ्फुज करना चाहिए। जम्मू कश्मीर के नायब वजीर आला सुरेंद्र चौधरी ने बुध को जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के तीसरे रोज ऐवान में दफा 370 की बहाली के लिए करारदाद लाई, जिसको स्पीकर अब्दुल रहीम राथर ने मंजूरी दी। ऐवान से बाहर निकलने के बाद मीडिया से बात करते हुए वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि असम्बली ने अपना काम किया है। उमर अब्दुल्ला ने कहा, मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि असम्बली ने अपना काम किया। ख्याल रहे कि सुरेंद्र चौधरी की तरफ से पेश की गई करारदाद में कहा गया कि यह कानून साज असम्बली खुसूसी हैसियत और आईनी जमानतों की अहमियत की तौसीक करती है, जो जम्मू कश्मीर के लोगों की शनाख्त, सकाफत और हुकूक का तहफ्फुज करती है और उनकी एक तरफा बरतरफी पर तशवीश का इजहार करती है। करारदाद में मजीद कहा गया कि यह असम्बली इस बात पर जोर देती है कि बहाली के लिए किसी भी अमल को कौमी इत्तेहाद और जम्मू कश्मीर के लोगों की जायज उमंगों का तहफ्फुज करना चाहिए।
میں نے ایوان میں صرف اپنا کام کیا اور کچھ غلط نہیں کیا کی بات کرتے ہوئے جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر عبدالرحیم راتھر نے کہا کہ بحیثیت اسپیکر میں نے ایوان میں ان کی بات سنی جن کے پاس اکثریت تھی۔ تفصیلات کے مطابق جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں دفعہ 370 کی منسوخی کے خلاف قرارداد پاس کرنے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایوان کے اسپیکر عبدالرحیم راتھر نے کہا کہ میں نے ایوان میں جو بھی کیا وہ میرا کام تھا اور کوئی غلطی نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ میں نے بحیثیت اسپیکر ایوان کی بات سنی اور کسی پارٹی کی نہیں سنی۔ انہوں نے کہا کہ میرا کام ہے کہ ایوان میں اکثریت والے ممبران کی بات سننا اور میں نے کسی پارٹی کی حمایت نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ ایوان میں جو کچھ بھی ہوا اس کو سب نے دیکھا اور 90 ممبران میں سے 28 ممبران ایسے تھے جنہوں نے قرارداد کی حمایت کی بات نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ 62 ممبران نے قرارداد پیش کی اور وہاں ان کی اکثریت تھی جس میں نیشنل کانفرنس PDP، سجاد لون اور کچھ آزاد امیدوار بھی شامل تھے جنہوں نے اس کے حق میں بات کی۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جو میرا کام تھا میں نے وہ کیا اور کوئی غلطی نہیں کی جس کے لیے میں معافی مانگوں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکی صدارتی انتخابات میں ان کی تاریخی انتخابی جیت پر مبارکباد دی۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں وزیر اعظم نریندر مودی نے لکھا، میرے دوست ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ کی تاریخی انتخابی جیت پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ جیسا کہ آپ اپنی پچھلی میعاد کی کامیابیوں کو آگے بڑھا رہے ہیں، میں ہندوستان، امریکہ، جامعہ عالمی اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ کو مزید مضبوط بنانے کے لیے اپنے تعاون کی تجدید کا منتظر ہوں۔ انہوں نے مزید لکھا، آئیے مل کر اپنے لوگوں کی بہتری اور عالمی امن، استحکام اور خوشحالی کو فروغ دینے کے لیے کام کریں۔ لولاب کے مرگی جنگلات میں فوج و فورسز اور ملیٹنٹوں کے مابین مسلح تصادم آرائی میں ایک ملیٹنٹ جاں بحق ہو گیا۔ دفاعی ذرائع کے مطابق جنگلات میں ملیٹنٹوں کی موجودگی کی اطلاع ملنے کے بعد فوج، CRPF اور جموں کشمیر پولیس کے خصوصی آپریشن گروپ نے منگل کی شام دیر گئے مرگی لولاب جنگلات کو محاصرے میں لے لیا اور وہاں تلاشی آپریشن شروع کر دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ جو ہی علاقے میں تلاشی آپریشن شروع کر دیا گیا تو وہاں موجود ملیٹنٹوں نے فرار ہونے کی کوشش کی اور سیکورٹی فورسز پر فائرنگ کی، جس کے ساتھ ہی سیکورٹی فورسز نے مورچہ زن ہو کر جوابی کارروائی شروع کر دی، جس کے ساتھ ہی جنگلات میں جھڑپ شروع ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ جھڑپ شروع ہونے کے ساتھ ہی جنگلات میں کچھ وقت تک گولیوں کا تبادلہ جاری رہا اور صبح کے اوقات جس دوران جھڑپ کے مقام سے سیکورٹی فورسز نے ایک ملیٹنٹ کی لاش برآمد کرنے کا دعویٰ کیا۔ اسی دوران بانڈی پورہ کے کٹسن علاقے میں ایک ملیٹنٹ کی ہلاکت کے ساتھ ہی جھڑپ اختتام پذیر ہوئی۔ پولیس کے مطابق منگل کی شام علاقے میں تصادم ہوا جس کے دوران 2 سیکورٹی اہلکار زخمی بھی ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے بعد ہونے والے تصادم میں ایک ملیٹنٹ بھی مارا گیا جبکہ مارے گئے ملیٹنٹ سے ایک M4 رائفل بھی برآمد ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ علاقے میں آپریشن ختم ہو گیا ہے جبکہ مارے گئے ملیٹنٹ کی شناخت کی جا رہی ہے۔ اسی دوران معلوم ہوا ہے کہ نومبر کے 5 دنوں میں وادی کے شمال و جنوب میں 5 مسلح جھڑپیں ہوئی جس دوران 5 ملیٹنٹ مارے گئے۔ اعداد و شمار کے مطابق سری نگر کے خانیار، بانڈی پورہ کے پونیر اور کٹسن جنگلات، کپواڑہ کے لولاب اور شانگس اننت ناگ کے جنگلاتی علاقوں میں سیکورٹی فورسز اور ملیٹنٹوں کے مابین جھڑپ ہوئی جس دوران کم از کم 5 جنگجو مارے گئے۔ PDP صدر اور جموں کشمیر کی سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے قانون ساز اسمبلی میں نیشنل کانفرنس کی طرف سے پیش کردہ دفعہ 370 سے متعلق قرارداد کو آدھا ڈال اور یقین کی کمی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ قرارداد میں ترامیم لانے پر غور کیا جا رہا ہے جو جموں کشمیر کے لوگوں کے جذبات کی عکاسی کرتی ہیں۔ سری نگر میں پارٹی ہیڈ کوارٹر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے PDP صدر محبوبہ مفتی نے کہا کہ جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں نیشنل کانفرنس کی جانب سے پیش کردہ قرارداد کا مقصد دفعہ 370 اور 35A کی بحالی کا مطالبہ کرنا تھا، تاہم اس میں زبان اور ارادے میں کمی تھی۔ انہوں نے کہا کہ زبان بہتر ہو سکتی تھی، یہ ایک نیم دل کی کوشش ہے اور ہم قرارداد میں ترامیم لانے کا سوچ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جبکہ NC کی قرارداد نے جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کی 2019 کی منسوخی کے بارے میں
خدشات کو تسلیم کیا تھا، لیکن یہ اس فیصلے کی واضح مذمت کرنے میں ناکام رہی جسے انہوں نے غیر آئینی قرار دیا۔ محبوبہ مفتی نے سوال کیا کہ دفعہ 370 کی مکمل بحالی پر زور دینے کے بجائے قرارداد میں صرف یہ تجویز کیا گیا ہے کہ اس معاملے پر بات چیت کی جائے۔ کامل ارشاد خبر نامہ میں آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔